أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج میں آپ کے ہوں بہت ہی کمال کا انٹرنیٹ پیکج اس کے لیے آپ نے باکس کو اوپن کرنا ہے اوپن کرنے بعد یہاں پہ فرینڈ وہ باکس آپ کو فری 2 GB ایک منتھ کے لیے واٹس ایپ دے رہا ہے پھر گزریے چوٹھے پہ لعنت اس کے بعد آپ نے یہاں پہ آ رہا ہے لاسٹ پہ 2 GB فری اونلی واٹس ایپ اس میں آپ کو ایک ٹوکن دے گا 30 دن کے لیے تو فری ہوگا یہ چیک کر لیں اس کے بعد آپ نے اس کو بائی کرنا ہے میں نے یہ پہلے ہی بائی کیا ہوا ہے دوستو شاید یہ نہ لگے کیونکہ مجھے ابھی ایک ہفتہ بھی نہیں ہوا اس کو لگائے ہوئے اگر آپ کا پیکیج لگنا ہوا تو اس میں SMS بھیج دے گا کہ ہم آپ کو SMS بھیج دیں گے کیونکہ یہ میں نے پہلے ہی کی ہوئی ہے اس لیے فرینڈ نہیں ہوا تو فرینڈ آپ ضرور ایک بار ٹرائی کریں انشاءاللہ آپ کو ملے گا تھینک فار واچنگ اللہ حافظ